السلام علیکم. سب سے پہلے اس تقریب کا آغاز بچوں کی مطالعے سے ہوا. لائبریری میں تمام بچوں نے ایک گھنٹے پر الگ الگ کتابوں کا مطالعہ کیا. پھر اس مطالعے کے بعد ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا گیا جس میں بچوں نے اپنے پڑھے ہوئے مطالعے کو تمام بچوں کے سامنے پیش کیا. پھر اس پروگرام کے اختتام پر تمام بچوں کو ملا کر ایک ریلی رکھی گئی جس میں گاؤں والوں کو مطالعے کی ترغیب بچوں نے کتابیں تقسیم کر کے فراہم کی. اور جب تقریب جب ریلی واپس آ گئی تو اس طرح تقریب کا پورے دن کے کاریکرم کا یہاں اختتام ہو گیا. شکریہ. پروت پہ ہی نکالی گئی اور لوگوں کو کتابیں تقسیم کیے گئے. بچوں نے الگ الگ نعرے لگائے اور پھر کتابیں تقسیم کر کے لوگوں کو تعلیم کی اہمیت سمجھا دی گئی.